नेक माहौल, और ये अल्लाह का हम पे फजल और करम है कि आप दुनिया में जहां कहीं जाएं, अगर आप मोतलाशी हैं, आपकी तलब है, तो हर जगह पे आपको नेक माहौल मिल जाएगा। आप जाएं, यूरोप चले जाएं, कनाडा चले जाएं, बर्तानिया चले जाएं, उस कुफर और इल्हाद के माहौल में भी कहीं ना कहीं आपको ऐसे हजरात मिल जाएंगे जो खुद भी दीन के साथ वाबस्ता होते हैं, दूसरों को भी दीन के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं। ये गोया कि इनके साथ जुड़ जाना, अपने लिए नेक माहौल का इंतजाम करना है। यूनिवर्सिटी में जाएं, अब कॉलेज में जाएं, वहां भी कुछ ऐसे सआदतमंद नौजवान होते हैं जो उस माहौल में दीन के साथ जुड़े हुए होते हैं और अपने दोस्त अहबाब को भी जोड़ने की कोशिश करते हैं। आप बाजार चले जाएं, आप कोर्ट कचहरी चले जाएं, हर जगह पे कुछ ना कुछ आपको ऐसी शख्सियात मिलेंगी जिनके साथ वाबस्ता होकर आप नेकी की तरफ माइल हो सकते हैं। तो ये जो हम कहते हैं कि नेक माहौल नहीं है, तो मेरे भाई हमारी अपनी गलती है। हमने कभी नेक माहौल तलाश नहीं किया है। कॉलेज में जाएं, आपको नेक दोस्त मिल जाएंगे। बाजार में जाएं, आपको अड़ोस पड़ोस में अच्छे दुकानदार मिल जाएंगे। आप सरकारी दफ्तर में जाएंगे, कोई ना कोई ऐसा मुलाजिम वहां पे होगा, आपका कुलीग होगा कि जो खुद भी दीन पर जमा हुआ होगा। आप उनके साथ जुड़ जाएंगे तो आपको भी दीन के ऊपर जमाव नसीब हो जाएगा। और माहौल के बंदे पर जबरदस्त असरात होते हैं। बुरे माहौल के बुरे असरात से बचने के लिए हमारे पास मुतबादिल अच्छा माहौल है जो हर जगह पे मौजूद है। अगर हम तलाश न करें तो और बात है। माहौल के असरात होते हैं। जिन दोस्तों के साथ हम उठना बैठना करते हैं, उनकी सोहबत का हम पर असर पड़ता है। जिन जानवरों के साथ हम जिंदगी गुजारते हैं, उन जानवरों के असरात हम पर पड़ते हैं। सही बुखारी शरीफ की रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला इन्नल फख्रा वल खुयला फी अस्हाबिल खैल वल इबिल व सकीनत वल वकार फी अहलिल गनम। तकब्बुर, फखर घोड़े पालने वालों में होता है, ऊंट पालने वालों में होता है, क्योंकि घोड़े में तकब्बुर है। जो घोड़े पालते हैं उनमें तकब्बुर पैदा होता है, जो ऊंट पालते हैं उनमें तकब्बुर पैदा होता है। वह सकीनत वल वकार फी अहलिल गनम, मस्कनत और आजिजी भेड़ बकरियां पालने वालों में होती है, क्योंकि भेड़ बकरियों में आजिजी है। भेड़ बकरियां पालने वालों में भी आजिजी होती है। कभी जाके देख ले ना, ये भेड़ बकरियां चराने वाले चरवाहे, उनके साथ चंद लम्हे बैठ के देख ले, इतनी आजिजी होती है कि थोड़ी देर में खुद बंदे के ऊपर भी वो आजिजी असर अंदाज हो जाती है। तो जानवरों के साथ हम वक्त गुजारते हैं, उन जानवरों का हम पे अच्छा या बुरा असर पड़ता है। यहां तक कि बेजान चीजों का हम पे असर पड़ता है। हम जिस दरो दीवार के दरमियान जिंदगी गुजारते हैं, उनका हम पे असर, जिस सफ चटाई पर हम बैठते हैं उसका हम पे असर, जिस बर्तन में हम खाते पीते हैं उसका हम पे असर, जो लिबास हम पहनते हैं उस लिबास का हम पे असर पड़ता है। आखिर क्या वजह है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरिंदी की खाल का बना हुआ लिबास पहनना मना कर दिया है, जायज नहीं है। दरिंदी की खाल का बना हुआ, आप कोई जैकेट बना के पहनते हैं, कोई जूते पहनते हैं, दस्ताने पहनते हैं, दरिंदी की खाल के बने हुए ममनू है। इसलिए ममनू है कि लिबास का बंदे पे असर होता है। दरिंदे की खाल का बना हुआ लिबास पहनेंगे तो तबीयत में दरिंदगी पैदा हो जाएगी। दरिंदे की खाल को बिछाकर उस पर बैठना ममनू है, क्योंकि जिस सफ चटाई पर बैठते हैं उसके हम पर असरात पड़ते हैं। क्या वजह है? मर्दों के लिए रेशम पहनना क्यों ममनू है?
اس لیے کہ ریشم میں نزاکت ہوتی ہے اور مردوں کے لیے نسوانی نزاکت ناپسندیدہ ہے. مرد تو بڑا مضبوط اور جفاکش ہوتا ہے، یہ نسوانی نزاکتیں مردوں کو زیب نہیں دیتی. ممنوع. اور یہ لباس کیسے بندے پر اثر انداز ہوتا ہے؟ اب تجربہ کرنے کسی ایسے بچے کو جو تھوڑا بہت شعور رکھتا ہو کہ لڑکا کیا ہوتا ہے، لڑکی کیا ہوتی ہے، اسی لڑکے کو آپ لڑکیوں کا لباس پہنانا شروع کر دیں. چھوٹا بچہ بچیوں کا لباس پہنائیں اور مہینہ بعد آپ دیکھیں گے اس بچے کی آواز میں بھی فرق آ چکا ہوگا، اس کے اعضاء کی لوچ میں فرق آ چکا ہوگا، اس کے انداز و اطوار بدل گئے ہوں گے. تو جو لباس ہم پہنتے ہیں لباس کا ہم پہ اثر پڑتا ہے. جن برتنوں میں ہم کھاتے پیتے ہیں ان برتنوں کا ہم پہ اثر ہوتا ہے. آپ سوچ لیں، غور کریں کہ ایک زمانہ تھا کہ جب ہم مٹی کے بنے ہوئے برتن استعمال کرتے تھے تو لوگوں میں عاجزی ہوتی تھی، چونکہ مٹی میں عاجزی ہوتی ہے. پھر ہم نے سٹینلیس سٹیل کے برتن استعمال کرنے شروع کر دیے، مزاج میں درشتی آئی، سختی آئی، کیونکہ سٹینلیس سٹیل میں سختی ہوتی ہے. پھر ہم نے شیشے کے برتن استعمال کرنے شروع کر دیے، مزاج میں نزاکت آ گئی، بات بات پہ روٹھ جانا، بات بات پہ ناراض ہو جانا، تعلقات ختم کرنا. شادی کے موقع پر 10 رشتہ دار خوش ہو کے کھا رہے ہوتے ہیں اور 15 رشتہ دار منہ بنا کے واپس جا رہے ہوتے ہیں. نزاکت، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ناراض ہو جاتے ہیں. پھر ہم نے ڈسپوزیبل برتن استعمال کرنے شروع کر دیے، اور ڈسپوزیبل برتنوں کا اصول یہ ہے کہ استعمال کرو اور پھینک دو، استعمال کرو اور پھینک دو. ہمارا عمومی مزاج ایسا بنا ہوا ہے کہ اپنے دوست کو استعمال کرو تو پھر چھوڑ دو، اپنے رشتہ دار سے اپنا مطلب پورا کرو پھر اس کو چھوڑ دو، اپنے عزیز سے اپنے مفادات حاصل کرو پھر اس کو چھوڑ دو، استعمال کرو پھر اس کو پھینک دو. یہ ہمارا عمومی مزاج بن گیا ہے. اچھا زمانہ تھا، گھر میں ایک تولیہ لٹکا ہوتا تھا، گھر کے سارے افراد اسی تولیے کے ساتھ منہ صاف کرتے تھے، ہاتھ صاف کرتے تھے، نہ کوئی جراثیم ہوا کرتے تھے، نہ کوئی بیماریاں پھیلتی تھی. پھر جدید سائنس آ گئی تو جدید سائنس نے ہمیں کہہ دیا اس طرح جراثیم منتقل ہوتے ہیں، اس طرح بیماریاں پھیلتی ہیں. چنانچہ تولیے کو چھوڑ کر ٹیشو پیپر کا دور آ گیا اور اس کا اصول کیا ہے، استعمال کرو اور پھینک دو، استعمال کرو اور پھینک دو. ہمارا مزاج ایسا بن گیا. جن بے جان چیزوں کے ساتھ ہم وقت گزارتے ہیں ان بے جان چیزوں کا ہم پہ اثر پڑتا ہے. میرے بھائیو، یہ مسجد دیکھیں، بہترین، خوبصورت، عالی شان مسجد خوبصورت ہونی چاہیے اور اس سے بھی زیادہ عالی شان ہونی چاہیے، بالکل ممنوع نہیں ہے. لیکن اگر آپ چاہیں تو تجربہ کر لیں کہ اس مسجد میں نماز پڑھ لیں یا کسی بھی عالی شان مسجد میں آپ 2 رکعت نماز پڑھ لیں، پھر اس کے بعد چلے جائیں کسی دور دراز کے دیہات میں کسی کچی مسجد میں جس کی دیواریں مٹی کی ہوں، چھت کھجور کی ٹہنیوں کی ہو اور اس میں یہ کارپیٹ کی بجائے کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی بچھی ہوئی ہو، اس پہ آپ 2 رکعت نماز پڑھ لیں. یقین کریں دونوں نمازوں میں آپ کو زمین اور آسمان کا فرق محسوس ہوگا. ماحول کا اثر ہوتا ہے. اگر آپ پریشان ہیں، میں پریشان ہوں کہ طبیعت میں عاجزی نہیں آ رہی، گردن میں موٹا سریا ہے جس کی وجہ سے گردن جھکتی نہیں ہے، تو آسان طریقہ یہ ہے کہ چند دن مٹی کے برتنوں میں کھانا کھانا شروع کر دیں اور کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی پر بیٹھنا شروع کر دیں. چند دن کے بعد آپ اپنے مزاج میں واضح تبدیلی محسوس کریں. برتنوں کا ہم پہ اثر ہوتا ہے، لباس کا ہم پہ اثر ہوتا ہے، صف چٹائی کا ہم پہ اثر ہوتا ہے. تو جن لوگوں کے درمیان ہم رہتے ہیں ان کا ہم پہ اثر نہیں ہوگا. اللہ والوں کی صحبت اپنے لیے تلاش کریں. یہ برے ماحول کا زبردست نعم البدل ہے، نیک بننا آسان ہو جائے گا.
اور یہ صحبت بندے پر کیسے اثر انداز ہوتی ہے. آپ دیکھیں پیاز بدبودار سبزی ہے، اتنی بدبودار. حضور نے فرمایا تم میں سے کوئی بندہ کچا پیاز کھا لے وہ ہماری مسجد میں نہ آئے. انہیں اس سے منہ سے بدبو آتی ہے، مسجد میں نہ آئے. بندہ پیاز کاٹتا ہے انگلیوں سے بدبو آتی ہے. جس چاقو چھری سے ہم پیاز کاٹتے ہیں پھر اسی چھری سے بعد میں سیب کاٹتے ہیں، سیب کے اندر سے بھی اس کی بدبو آ رہی ہوتی، اتنا یہ بدبودار ہے. حضور نے اس کو کچا کھانا ناپسند کیا، لیکن اگر اسی پیاز کو گھی کا تڑکا لگایا جائے تو اس کے اڑوس پڑوس تک بھی اس کی خوشبو پہنچ جاتی ہے. وہ بدبودار پیاز کی اتنی خوشبو پھوٹ رہی ہے کہ اڑوس پڑوس کو بھی پتا چل گیا کہ گھی کو پیاز کا تڑکا لگایا ہے. جی ہاں، ایسی ہی کوئی بندہ کتنا ہی گندا بدبودار کیوں نہ ہو، جب اللہ والوں کی صحبت کا تڑکا لگ جاتا ہے تو دنیا اس کی خوشبو سے معطر ہو جاتی ہے.